أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، صدق الله العظيم. قرآن کریم کی تحسین اور عمدگی کے لیے تجوید کا جاننا ضروری ہے. آج پہلا مخرج ہم جو پڑھیں گے وہ ہے ضا ذال سا کا مخرج. ان تینوں کا مخرج ایک ہی ہے. زبان کی نوک جب اوپر والے دو دانتوں کے سرے سے ٹکرائے تو ضا ذال سا دا ہوتی ہیں. مثال کے طور پر سورة البقرہ کی آیت نمبر دو میں ہم نے پڑھا ذالکا. tip of tongue touches the edges of top two teeth, then ذال سا pronounced. For example, in the second آیت of the سورة البقرہ there is word ذالکا. So online Quran teaching is available including نورانی قائدہ، ناظرہ بالتجوید، حفظ، تفسیر، as well as the حدیث lesson both in Urdu and English languages. WhatsApp number is given. جزاک اللہ خیرا وما علینا الا البلاغ المبین.